जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। आज से सुहेल आफरीदी बन्नू जाएंगे और स्ट्रीट मूवमेंट का अगला मरहला शुरू होगा। इसके अलावा केपी से दो और खबरें हैं जो बड़ी अहम हैं और केपी हुकूमत के फैसले हैं, उस पर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ सूबों के मामले के ऊपर भी एक जो गुफ्तगू है वो सामने लेकर आए हैं सहाफी, सीनियर सहाफी शहजाद इकबाल साहब। तो इन तमाम चीजों के ऊपर अब आगे का मंजरनामा क्या बनता नजर आ रहा है, इसके हवाले से गुफ्तगू होगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, सबसे पहले आपको बताएं कि सुहेल आफरीदी आज पहुंच रहे हैं बन्नू और यहां पर उन्होंने करनी है स्ट्रीट मूवमेंट। इस सिलसिले में उन्होंने बाकायदा तौर पर अपना शेड्यूल जारी कर दिया है। वैसे तो इससे पहले अलीमा खान साहिबा भी यहां पर बन्नू में स्ट्रीट मूवमेंट बड़े जबरदस्त अंदाज से चला चुकी हैं और काफी इस बात का इम्कान है कि सुहेल आफरीदी को भी जाहिर है बड़ा अच्छा रिसेप्शन यहां पर मिलेगा। लेकिन यहाँ सुहेल आफरीदी को काफी केयरफुल भी होना पड़ेगा क्योंकि काफी सेंसिटिव है ये बन्नू का इलाका, जहां पर कई वाकयात दहशत गर्दी के रूनुमा हो चुके हैं। तो इस लिहाज से तो काफी यहाँ पर जाहिर सेंसिटिविटी है। लेकिन बहरहाल सुहेल आफरीदी मुख्तलिफ इलाकों में जा रहे हैं स्ट्रीट मूवमेंट के लिए खैबर पख्तूनख्वा के। लेकिन असल उनका चैलेंज उस वक्त शुरू होगा जब वो खैबर पख्तूनख्वा से बाहर निकलेंगे। तब उनको सही जिसको कहते हैं ना पता लगेगा कि उनको कोई स्पेस फराहम की जा रही है या नहीं, या पिछली दफा की तरह इस दफा भी पंजाब और सिंध में शुरू में तो उन्हें स्पेस फराहम की गई और उसके बाद फिर आपने देखा कि वहां पे भी रुकावटें लगा दी गई थी। तो असल जो चैलेंज है उस वक्त पता लगेगा जब वो खैबर पख्तूनख्वा से बाहर निकलकर स्ट्रीट मूवमेंट करेंगे। दूसरा, क्या वाकई निजाम या एस्टैब्लिशमेंट उन्हें कोई स्पेस देने जा रहा है, उसका भी अंदाजा उस वक्त सही तौर पर होगा जब वो खैबर पख्तूनख्वा से बाहर निकलेंगे। तो इस लिहाज से अब उनकी जो ये स्ट्रीट मूवमेंट है ये काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होती जाएगी वक्त के साथ साथ। लेकिन दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा ने दो अहम फैसले किए हैं जी। एक तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को शाबाश देनी बनती है क्योंकि 14 अगस्त के मौके पर जो उन्होंने एक कदम उठाया वो पाकिस्तान में किसी और सूबाई हुकूमत ने नहीं उठाया। और वो ग्रीन जो पाकिस्तान है उसके इनिशिएटिव के तहत आपने देखा है कि जो पाकिस्तान में पहले भी शजरकारी की एक मैसिव मुहिम चलाई गई थी इमरान खान साहब की विजन के मुताबिक, बिलियन ट्री सुनामी। उसके बाद से उसी विजन को आगे कंटिन्यू रखने का फैसला किया गया और इस सिलसिले में 14 अगस्त वाले दिन कौम को, वतन को एक बेहतरीन तोहफा दिया गया है। 17 लाख पौधे जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में शजरकारी के तहत लगाए गए हैं। और ये मेरा ख्याल है कोई बेहतरीन गिफ्ट हो सकता है कि मतलब जो आप अपनी होमलैंड को दें, क्योंकि ये किसी एक वक्त का गिफ्ट नहीं है, ये नस्लों ने इसके ऊपर जो है ना वो सर्वाइव करना है। तो मेरा ख्याल है ये बेस्ट चीज थी। बाकी भी सूबों को इसकी तकलीद करनी चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाएं, इसमें हमारी बका है, हमारे माहौल की बका है। तो इस पे तो बिल्कुल खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है वो उसकी सताइश बनती है। ये बहुत अच्छा उनका इनिशिएटिव था। अच्छा जी, दूसरी तरफ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने एक सख्त फैसला भी लिया है। आपको याद होगा कि विफाक ने ये फैसला किया था कि सूबे अपने अपने बजट में से कुछ कटौतियां करेंगे और कुछ पैसे जो हैं वो सिक्योरिटी और दीगर मामलात की मद में विफाक को देंगे, जिसमें जो बाकी हुकूमतें थी उन्होंने तो इस पर रजामंदी जाहिर कर दी थी। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये शर्त आयद की थी कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई जाए। उनकी अप्रूवल के बाद खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अपने हिस्से का जो भी रकम बनती है, बजट बनता है, वो फिर उनके साथ उनकी रजामंदी के तहत विफाक को देंगे। अच्छा, उसके बाद अगरचे ये खबरें आई जिसमें मेरा ख्याल है डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने भी ये क्लेम किया और भी कुछ लोगों ने ये खबर दी कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने ये सिर्फ मीडिया पर नैरेटिव बनाने के लिए शर्त रखी थी कि जी हमें इमरान खान से मिलने देंगे तो फिर हम देंगे वरना हम नहीं देंगे। और उसके बाद कुछ अरसे के बाद ये इन्होंने वो पैसे जो है वो दे दिए हुए हैं ऑलरेडी। और ये खबरें आ रही थी कि इन्होंने सिर्फ वक्ती तौर पर वो मीडिया में और सोशल मीडिया पर शोर न मचे, इस वजह से ये खबर दी थी। लेकिन आज इस सिलसिले में जो खबर सामने आई है, बल्कि 2 दिन से ये मामला चल रहा था, जिसके ऊपर मुजम्मिल असलम साहब मुशीर खजाना खैबर पख्तूनख्वा उन्होंने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, क्योंकि खबर ये आ रही थी कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने चूंकि अभी तक वो कटौती नहीं करवाई जो तकरीबन 6.4 अरब रुपए अभी पहली उसकी बनती है, तो ये कहा जा रहा था कि विफाक खुद ब खुद ये कटौती कर लेगा। यानी विफाक ने जो पैसे सूबों को देने होते हैं वो उन पैसों को सूबों में तकसीम करने से पहले ही खैबर पख्तूनख्वा का जो हिस्सा बनता है वो वहीं पे काट लेगा एट सोर्स। जैसे होता है ना कि आपकी तनख्वाह कट के ही टैक्स जो है वो आपकी अकाउंट में आती है, तो इस तरह उनका ख्याल था कि जी खैबर पख्तूनख्वा को जो पैसे मिलने हैं विफाक से उसमें पहले ही वो कटौती कर ली जाएगी और बाकी पैसे जो है वो खैबर पख्तूनख्वा को दे दिए जाएंगे। तो मुजम्मिल असलम साहब ने इसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने वजाहत की कि ऐसा मुमकिन नहीं है, ये विफाक का इख्तियार नहीं है और विफाक इसका मजाज नहीं है कि वो इस अंदाज से अपनी मर्जी से कटौती कर ले और खैबर पख्तूनख्वा के पैसों को बगैर उसकी इजाजत के काट के अपने पास रख ले। तो ये किसी भी तरह लीगल नहीं है। लेकिन आज इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर एक मीटिंग भी हुई है जिसके अंदर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने यह फैसला किया है कि चूंकि वजीर आजम ने अपना वादा पूरा नहीं किया,
عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروائی گئی تو اس کی وجہ سے اب یہ پیسے خیبر پختونخوا حکومت کسی طور بھی وفاق کو ادا نہیں کرے گا اور اس کے اوپر کوئی کٹوتی نہیں کی جائے گی. تو اب اس کے اوپر ایک ٹھن گئی ہے وفاق اور خیبر پختونخوا حکومت میں, اور بظاہر یہ لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت بے شک شور بھی مچائے, ممکن ہے کہ وفاق خود ہی سے یہ پیسے کاٹ لے, کیونکہ یہاں کوئی ملک میں کون سا قانون باقی رہ گیا ہے. زیادہ سے زیادہ بیچارے کیا کریں گے, خیبر پختونخوا والے کسی کورٹ میں بھی چلے جائیں گے تو کورٹس کا بھی حال آپ کے سامنے ہی ہے. تو اس لیے اگر انہوں نے کاٹنے ہیں تو انہوں نے کاٹ ہی لینے ہیں, ان کو کون روک سکتا ہے. لیکن بہرحال یہ خبر اس لحاظ سے پھر غلط ثابت ہوتی ہے کہ جو یہ خبریں دی جا رہی تھی کہ جی انہوں نے تو ہنسی خوشی وہ پیسے پہلے ہی دے دیے ہوئے ہیں اور یہ صرف باتیں ہیں میڈیا پر نیریٹو کی کہ جی ہم نہیں دیں گے, لیکن اس کا مطلب ہے کہ یہ خبریں درست نہیں تھیں اور کے پی نے وہ پیسے نہیں دیے تھے, اس لیے اب یہ چیزیں سامنے آئی ہیں کہ جی اب وہ کاٹنے جا رہے ہیں یا جو بھی ہے. تو بہرحال ممکن ہے ابھی بھی اس کے اوپر یوں تنقید ہو کہ جی انہوں نے اصل میں اپروول دے دی ہوئی ہے کہ جی آپ کاٹ لیں, ہم بس میڈیا پہ یہ شور مچائیں گے کہ چلو بھائی ٹھیک ہے عمران خان سے ملاقات نہیں ہوئی تو ہم نے نہیں دیا, انہوں نے اپنی مرضی سے کاٹ لیا. بہرحال کان آپ یہاں سے پکڑیں یا وہاں سے پکڑیں, مقصد وہی ہے کہ ملاقات بھی وہ نہیں کرواتے اور اپنی باتیں بھی ساری منوا ہی لیتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا فیصل وابڈا صاحب نے ایک پروگرام میں بڑے دھڑلے سے کہا تھا, شفیع جان صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے, کہ آپ بجٹ پاس کروائیں, آپ کی ملاقات میں کرواتا ہوں. اور پھر آپ نے دیکھا, یہ میں نہیں کہہ رہی کہ خیبر پختونخوا حکومت نے اس لیے بجٹ پاس کر لیا کہ ان کی بات پہ یقین کیا, لیکن آپ لوگ اندازہ لگائیں کہ خیبر پختونخوا حکومت نے بجٹ بھی پاس کیا, باقی بھی کچھ اہم میٹنگز میں شرکت بھی کی, تو انہوں نے اپنا تعاون کیا ان کے ساتھ, لیکن اس کے باوجود بدلے میں ان کے ساتھ کوئی ایک چھوٹی سی فیور بھی نہیں دی گئی اور عمران خان سے ملاقات بھی نہیں کرائی گئی. اور ابھی پھر زعیم لغاری صاحب یہ خبر دے رہے ہیں صحافی جو ہے لاہور سے کہ عمران خان صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور ابھی پھر انہیں پیمز لانے کی دعوے ہو رہے ہیں. اب ان خبروں پہ علیمہ خان صاحبہ تو یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ خبریں درست نہیں ہیں, اور بھی لوگ اس بات کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ ان خبروں کو تردید ہی ان کی جا سکتی ہے, یہ صرف مائنڈ میکنگ ہے. بہرحال یہ خبریں درست ہیں یا نہیں ہیں, لیکن یہ خبریں ظاہر ہے کارکنوں میں ایک تشویش کی لہر تو دوڑا دیتی ہیں. ہر کوئی پریشان تو ہوتا ہے, ان کا لیڈر اگر بیمار ہے یا کچھ ہے تو ایک پریشانی کی باعث تو بنتی ہے, لیکن اس پریشانی کو دور کرنے کی حد تک بھی حکومت نے اتنی فیور نہیں دی کہ کم از کم آپ ایک ملاقات ان کے معالجین کی کروا دیں تاکہ یہ تو پتہ چلے کہ جی وہ ٹھیک ہے, تاکہ ان کی پریشانی ختم ہو جائے. تو اس حد تک بھی فیور نہیں دی حکومت نے, بلکہ فیور بھی کیا ہے, یہ تو ان کا رائٹ ہے, ان کا حق ہے, لیکن وہ بھی حق انہیں نہیں دیا گیا, اتنی ڈھٹائی کا مظاہرہ کیا گیا. بہرحال کیا ہی کہہ سکتے ہیں, یہاں پر تو یہی کچھ ہی چل رہا ہے اس وقت. لیکن دوسری طرف یہ بھی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ اس سارے سینیریو میں صوبوں کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر پھر سے گفتگو ہو رہی ہے. شہزاد اقبال صاحب اپنے پروگرام میں یہ خبر کل دے رہے تھے کہ ان کی کچھ متعلقہ ذرائع سے جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق صوبے بنانے کے اوپر بڑی کلیئرٹی ہے, اور یہ میسج دے دیا گیا ہے کہ جو بھی سیاسی جماعتیں صوبے بنانے کے معاملے کے اوپر پازیٹیوٹی نہیں دکھائیں گی, تعاون نہیں کریں گی, تو انہیں سیاسی نقصان اس کا اٹھانا پڑے گا. اب یہ کوئی وارننگ ہے یا یہ کوئی ایک دھمکی ہے, جو بھی ہے, لیکن مطلب اس معاملے کے اوپر وہ پیچھے نہیں ہٹ رہے, یہ بات تو اس سے پتہ چلتی ہے. دوسری طرف اسی پروگرام میں رانا ثناء اللہ صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ صوبوں کی بات کو آپ دیکھیں عوامی پذیرائی حاصل نہیں ہو سکی اور سیاسی جماعتیں بھی کوئی اس کے اوپر اتنی کنونس نہیں ہو سکیں. تو ایسا لگ رہا ہے کہ اندر سے تو پی ایم ایل این بھی یہ نہیں چاہتی کہ صوبے بنے, لیکن ظاہر ہے وہ کھلے عام آ کے اس کا اعتراف بھی نہیں کر رہے کہ ہم اس کے خلاف ہیں. شاید وہ یہ انتظار کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی اس کے اوپر کھل کے سٹینڈ لے اور ہم ان کے پیچھے چھپ کے یہ کہہ سکیں کہ چونکہ اب پیپلز پارٹی نہیں مان رہی, چونکہ اب سندھ کی تقسیم نہیں ہوگی, تو لہٰذا پھر ہم پنجاب کیوں تقسیم کریں. تو مجھے لگ رہا ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ جو بندوق ہم نے چلانی ہے, ویسے چلانے جوگے تو ہے نہیں, لیکن وہ جو بندوق ہم نے صرف دکھانے کے لیے بھی پکڑنی ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کے کندھے پر ہو, تاکہ ہماری طرف نہ آئیں, اور جس وارننگ کی بات ہو رہی ہے کہ سیاسی نقصان اٹھانا پڑے گا تو وہ ہماری طرف صورتحال نہ آ جائے. تو بظاہر تو یہ ایسا ہی لگ رہا ہے کہ اس معاملے کے اوپر ابھی مزید کھٹائی میں جا سکتی ہیں چیزیں. ایسے میں اگر سہیل آفریدی ایک اچھا پریشر بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں لانگ مارچ کا, تو یہ بھی کافی انٹرسٹنگ سچویشن ہوگی. اس سے آپ کو ضرور پتا چلے گا کہ اگر ان کے لانگ مارچ سے پہلے ان کو نہ اہل کیا جاتا ہے یا ان کو کسی بھی طرح رکاوٹ ڈال کے روکنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ وہ لانگ مارچ نہ کریں, تو اس سے تو مطلب یہ ہوگا کہ پھر پی ٹی آئی کے لیے تو ابھی بھی کوئی سپیس نہیں ہے, چاہے آپس میں یہ لڑیں مریں جو بھی کریں. لیکن اگر اس لانگ مارچ میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالی گئی یا سہیل آفریدی کو بیچ میں نہ کوئی اس طرح نہ اہل کیا گیا یا کوئی گورنر لارج یا ایمرجنسی لگانے کی کوئی کوشش نہ ہوئی, تو اس سے یہ اندازہ لگانا مشکل نہیں ہوگا کہ اس کا مطلب ہے کہ ان دونوں جماعتوں کو پھر اسکریو کرنے کے لیے یا ان پہ پریشر ڈالنے کے لیے کہ آپ لوگ اگر سیدھے طریقے سے بات نہیں مانیں گے تو پھر آپ کے حوالے سے دوسرے فیصلے بھی ہو سکتے ہیں. تو سہیل آفریدی تو اپنے طور پر وہ چاہے لانگ مارچ کر رہے ہوں, لیکن ان کا لانگ مارچ جو ہے وہ ادھر پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو ڈرانے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے میں یہ جو بات بار بار آپ سے کہہ رہی ہوں کہ اگست کا جو آخری ہفتہ شروع ہوگا یہ, اور پھر ستمبر, یہ کافی ستم گر ہونے جا رہا ہے, اور اس سلسلے میں کافی سیاسی حدت جو ہے وہ آپ کو محسوس بھی ہوگی, ایکٹیویٹیز رہیں گی, اور ممکن ہے کہ سیاسی منظر نامے میں کچھ بھونچال آئیں. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.